السلام علیکم ویورز، آپ اس ڈرامے میں دیکھیں گے کہ رون غازوانی کنزاس میں سے محبت کرتے ہوں گے، لیکن ان کی شادی ان سے نہیں ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہوگی کہ کنزاس میں یہ گھر والے وہ اسے فورس کریں گے کہ تم ہارون سے شادی نہیں کر سکتی، اور وہ اس پر بہت زیادہ افسوس بھی کرے گی، اور وہ ہارون کو فون کرے گی کہ میں آپ سے شادی نہیں کر سکتی۔ ہارون یہ سن کر بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے کہ کیا آخر کیا ہو گیا جس وجہ سے وہ مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتی، اور اسے بہت زیادہ افسوس ہوگا، اور وہ کنزا سے بات کرنے کی کوشش کرے گا۔ جب وہ اس کے گھر پہنچے گا تو وہ وہاں پر دیکھے گا کہ اس کنزا کی تو شادی ہو رہی ہے۔ وہ دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ مجھے تو مجھ سے محبت کرتی ہے اور اس کے آگے شادی کی جا رہی ہے، اس وجہ سے اس کی پریشانی میں اضافہ ہو جاتا ہے کہ یہ تو میری محبت آگے چلی جا رہی ہے، اور وہیں پر بھی وہ اپنے افسوس کا اظہار کرنا شروع کر دیتا ہے، اور وہیں پر کہتا ہے کہ اب میرا کیا بنے گا، اور وہ پرانی باتوں کو سوچ کر رونے لگ جاتا ہے کہ میں اس سے اتنی محبت کرتا تھا اور اس نے میرے ساتھ پتہ نہیں کیا کیا، اب میں کیا کروں گا۔ لائک اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل اے ڈی وی۔